وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبكي الليل والنهار السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى ذرية الحسين وعلى إدرة الحسين یقیناً پرانے عزادار جو ہو یہ دین چڑھتا پی ہے اجرام محرم دا پاپرانا آئے اس میرا دل لاد جنا جنا تھی میں تبیڑ ہی کھول بائے اپنی آستی نہیں کھول بائے رو سکتا ہے تو رو ساری دار بھار روند رہے گے رات نہیں روند رہے گے تیرے بچے جاگ دے رہے گے وہ سنیاں پردیدار مستورا جیریاں گھر تو کدائی نہ نکلیاں عورتوں کی نکلیاں ودیاں بال ٹورے ودن آج سارا دن جا جا تے بن کے مکانا دیسن میں منت کھڑا کرے نہ سر تے کپڑا نہ پاوے کہیں تے سلام نہ بلاوے فیصلہ نہ پوچھے اکبر دے بابے تو خیر کوئی نہیں جن دی ہنج اکھ چنا آئی ہاں جو آسی کیوں کھڑا کرے نا کہیں دا نقصان نہیں تھی اتھے دا نقصان تھی ہے آج روان دے نال دشمن گرسے جو میں کیوں ودر ہونا دیا کنا وزدی ودی ہوئے تیری شکل کو لے کے پتہ لگا ونجے زینہ دا دیر نقصان تھی جیڑے بچے صبح ناشتہ کیتا ہے کھانا کھاتا ہے نیدر ٹوٹا ہے اکو کیا نو حسین دی دی کو نہ کھانا مل لے نہ ناشتہ مل لے سارے بچے روشن لیکن کھادی پیتی بیٹھے سکینہ تسی روندی ودیے مائی میں تنیا کھپے پراہ نہ راوے اللہ دی گھر سمیں سردیاں دماؤ سمیں زمین ٹھڑیے ٹھڑی زمین تے ننگے پیرا نار ٹرنا سوکھ ہے اللہ جانے تتی زمین تے حسین دی دھی کی میں ٹر دی رہی میں کوشش کرے نہ تے کشادت تک گھنو جا لیکن جتا دٹھا ہوں جو پرسا پورا تھی ویسی دعائیں نہ دی کوئی نہیں وہاں ہی دعا نہیں منگی نہ زندگی چھ
اگے کدائیں دا محرم دے جی منگدا نا اج منگی جڑے بنئی امیہ دے مرید نو تے نا جل دی دعائیں منگو قبرستان ونجو پشکواؤ میں اپنے حسین دے آزادار بھیراواں مرشد پیر بیٹھے نا انہاں کو کھڑا دا اپنا عقیدہ کھڑا دسینا اگر اج لے دی اسا دی قبر تے ونجن نال اللہ سارے مویا کو بخشے دا تے نہ بخشے سارا سال منظر بنے نے آیا اج منظر بناون دی لوڑ کوئی نہیں اج اشارے دیون دی لوڑ ہے جیویں جیویں چڑھدا دا چمن بطور دا گزرتا وے او جوانیاں ڈٹیاں حسنی دعا کرنا تیری جوانی کو اج تیری جوانی نہیں اکبر دی جوانی ترٹ گئی پئی ہے تو پیو ماں کو بوں پیارا اسے لیکن تے کو پتہ کوئی نہیں جو اکبر لیلہ کو کتنا پیارا ہے کوئی نہیں جو اکبر حسین کو کتنا پیارا ہے بل بل کھڑا تھا سارا دی مجلسہ ہاتھ نہ چھوڑو نہ میں پڑھن ہو کچھ پڑھن ہو اگر درمیان چ رکاوٹ آسی میں توڑ نہ پڑھ سکتا سارا دی مجلسہ سنا مثال پیا دینا آج خرائط منگن دی دیوار یا ایک بوہے تیوانج بے تیوانج بے تیوانج بے تیوانج کہے تو تا مل پوسی جوادی دے گو جو نہیں مل دے کہے بے دے گو مل پوسی یہ سارا دی نہ ملی تا شام غریب آلی مجلس سے ضرور بنجے جل دیگر دے ویلے گھر دو بنجے ایمیں شکل بڑا کے بنجے لوگ دیکھیں تا پتہ لگے ایمیں بیوین جی میں ریایا سردار مرا کے بلی بینے
ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗੋ ਕਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਮੁੰਡੇ ਹੋ ਜੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਦਾਦੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਆਦਨਾ ਜੀਆਂ ਦਾ ਆਖਿਆ ਨਾ ਮੈਨੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਜੋ ਮੈਂ ਦੇਵਾਂ ਪਰ ਮੈਨੇ ਸਾਕੋ ਪੁਰਸ਼ਾ ਦਿਓ ਸਾਕੋ ਮੁਖਾਣ ਦਿਓ ਸਾਡੇ ਬੂਹੇ ਤੇ 72 ਜਨਾਜ਼ਾ ਵੀ ਹੈ ਅਸਾਂ ਉਜੜ ਗਏ ਆ ਇਹਦੀ ਬਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀਆਂ ਡਾਰੀਆਂ ਵਧੀਆਂ ਲਾਉਂਦੀਆਂ ਨਾ ਮੇਰੀਆਂ ਪੱਤਰੀ سارے آ گئے میں شروع پیا کرے نا اللہ دی قسم تمہید تاں پڑھدا رہی ہاں متا جے رہی ہاں من بعد تے میں کو ٹھڈا سا بھرے منت کھڑا کرے نا اج کائے آزادار کو نہ رجاویں کائے مومن کو نہ رجاویں اج ودا او کھدی یہ رب تے حسین دی موت دا مکا ودے کو کچھ نہ آکھے بچے کو کچھ نہ آکھے گل شام تھی ونجے جیرا جتا سمے سمانڈے میں ماوا دے اگو ہاتھ بدی کھڑا ماوا دے اگو ہاتھ بدی کھڑا کے سمے نہیں آئے پستر بڑے نہیں آئے سرانے گھتے نہیں آئے آج رات پہ آ دیئے تھے آوکھی رات ہے بھاوے مٹی تے ستے پہ آمد سمانڈی وائے اللہ جانے حسین دی تھی کی میں سمسی حسین دے یتیم کی میں سمسین اپنے گھر دے وچ بجلی دے پلا بھی نہیں مین سوچ کو اچا چا کر رہے تے نے گھر چا دھارا ہوئے تے نے گواڑیاں کو پتہ لگے جے رے گھر چا دھارا ہی نہ کوئی نقصان تھی گیا دعا کر رہا لیکن دعا تو دی کوئی نہیں نا تو رونا بیٹھے دعا کر رہا دعا تو دی نہیں شامل بانی خوش تھی ویسے سادا محرم جنگا تھی گیا ساکر خوش تھی ویسے نسا کامیاب پڑھ کی دائے دیدے مومنی نے خوش تھی ویسے نسا دیا جھولی جگہ میں حسین دا آسو آگے دیدے دشمن حسین دے نے ہوئی خوش تھی ویسے شکر جلوس مک بین اللہ دی قسم ہر کوئی خوش تھی ویسیا اجڑ ویسیا زہرہ دی دی حسین غربت دا ہوکا دیتا ہے میں شروع پیا کرے نا جیلے غرب سائی کٹ گئے تو شروع کرے نا جیلے غربت دا ہوکا دیتا ہے تزلزلت الارض بے قوائم ہی سید جتنے بیٹھے اٹھا دیتا پرسو میری طرف قبول کر گئے میں تو میں قبول بجے تزلزلت الارض بے قوائم ہی جیلے زینب دویر غربت دا ہوکا دیتا ہے عرش اپنے پاواں دے نال ہل گئی ہے میں آکھ غریب اسے آکھ جیندے جوڑے جنت جوانی جیندا جھولا جبریل جلیندا ہے دیکھو زہرا چکی پی پی کے فنزلت صحیفتا علی یدی الحسین میں ساری ذاتی کوشش کی تھی جتنی ہوئے کتاباں علی پڑھا حسین دے ہتھاں تے صحیفہ آئے صحیفہ پڑھدا رہے گے اے او صحیفہ ہے جیڑا نبیاں تو نہیں آیا حسین دے نانے تو نہیں آیا غربت ہو کے دسو کت نہ جی حسین پڑھدا رہے لکھو آیا ما ختم نہ لے کلموت وما لزم نہ لے کشادہ حسین تے ڈھیر سارا خرچ میں دیکھ بھی دے نہ تیرے تے موت حتمی ہے نہ شہادت حسین جو کچھ کی تی میں آلیو تیرے درجی نہ گھٹیں گا جنت دی ہوئے مالک نانے دی امت جانے تے تو جانے اور پوچھو جوادی حسین ہی کئی گال کی تھی یا کوئی نہ حسین اپنی رات بھری داڑی میں ہتھا تے چاہیے ہتھا تے چاہ کے دلا معبودن سوا کی عبادت دل ایک تے دے علاوہ کوئی کوئی نہیں دو جی گل کی تیزی آگیا سل مستقیسین آوک دے ویلے پیو جادا دے ماں جادا دیے اممہ جادا دیے نانا یاد آدھے اولاد یاد آدھے آدھے میرا اللہ میں کہے کو حق اللہ پیا دے دا تے کو دے دا پیا چوتھی گل کی تیس ترکت الخلق ترانے جتنی زمین تے تری مخلوق
مخلوق وستی پئی ہے میں سارا کچھ اور ہی کھنا پنجواں لفظ آکھے سوائے تم تل عیالی اوہیں مانا کرنا جی میں میرا دادا استاد قبلہ علامہ صاحب تفسیر انوار النجف کرے نے انہیں علامہ حسین بجاڑا صاحب وہ فرمائے نے انہیں ساری مخلوق کو چھوڑ اللہ تعالیٰ اللہ نہ کرے ساری مخلوق لوگ سنتے کھڑے سارے 3000 دیا فوجیں گھٹ تو گھٹ 900,000 دیا فوجیں سن دیا کھڑی ہیں جو قیدے نال کھڑا روائے دے پیو نال نہیں نجف ستا بھی ماں نال نہیں نانے نال نہیں اللہ نال روائے دا کھڑے آدھے میں ڈال اللہ میں ساری مخلوق کو چھوڑی کھڑا اوہیں مانا کرا جی میں میرا دادا استاد کرے نائی وقت رو کے آدھا جے سکینہ رو دیئے تو رو بے پائی تیری محبت اچھ اگلا لفظ فرمائے دے میرا اللہ تو داد ہے جو موت تو بچائنا شہادت تو بچائنا یہ تا ایک شہادت ہے یہ تا صرف 13,000 میرا اللہ سن میں حسینہ میری ماں بطول ہے میرا بابا علی ہے میرا نانا محمد ہے وعدہ میرے نانے کیتا ہے 10 خط میں کیتے ہیں جیریاں گوائیاں نو خیمہ چاہیاں ویٹیاں نو میرے اللہ میں کو دیکھ وددتو انا عبدالا و آئی سبین الف مرت نیتا ایک دفعہ اگر 70,000 باری میں کو کسنا پوے آئے 70,000 باری میں کو کسنا پوے ان کانا فی قتلی نصرت ان لدین ایک وائی یان لے امریک اگر میرے کسن دنال تیرے دین دی مدد تھی دیئے تو ات میرے کسن دو نہ دیکھ اپڑ دین دو دیکھ دے تو آکے میں تے کو بچائنا موت نہیں شہادت ہی نہیں درچے نہ گھٹے نہ تو وقت میں ڈالا سن میں حسائے نہ میں دکھ برا جواب سن تم نے دریاں ہے میں کربلا جان دریاں تم نے دریاں راتی گزرتیاں دریاں تم نے درے دامی گزر گئی ہے تم نے درے نہیں چڑھ پی ہے تم نے درے نہیں جن دریاں ہوندی کے طویل ہے میں ڈالا تو جو ہے میں موت ہٹے نہ شہادت ہٹے نہ تول میں نہیں سن اکبر تے غازی دے بعد میں جی میں جو صحیح تھا میں کیا کرے سا میں آکھے سائی بھی کٹوے سا سائی کٹے سا تے کپور سے کی ویسا سر بھی ہے میں کو وطمت ناک ہے میں کو ناگار تھی سا آپ رو کٹے ہوئے ان غلط باندھی ودیئے کوئی دیکھے تا ہی میں لگتا جی میں رات تے چناتا بدا ہوئے گھوڑے دیا واگا آپ نہ پیو در مسائب بڑا مسائب کلہ حسین ایو جیا صدارہ دے گھوڑے دیا واگا پوتر نہ پینن بیرا نہ پینن نوکر نہ پینن واگا نب کے دنیا کو رسائے دعوت ہے جو میں غریب تھی گیا میرے پوتر مارے گئے نو میرے بیرا مارے گئے نو میرے نوکر مارے گئے نو میں کلہ تھی گیا گھوڑے دیا واگا نب کے اتھائے جی تلاشا پیان ایوے بدا ٹوڑتا ہی جی میں منا حاجی قربانی آدھی آتھے چوڑتا ٹوڑتا ہوئے مون غازی کوئی نہیں اکبر کوئی نہیں اکلا بدا دے دیا عبدال السما ویا فرسان الحجا مالی اناتی کم فلا تجیبون جی میں زیب مسودہ دکھے دکھے تے سونے سونے وین کرینی ہے نا ایوے بدائی وین کرین دا اجازت دے ہوتا میں عربی دمانا کرا رو کے دے کہ میں ہک حقل مرے نام سارے بھاج کے آوے دے میں کو کتنی دیر تھی گئی ہے میں حقل مرے نام میں کو ولدی نہ ہو دے دے پچھلی رات میں دیئے بجھا بجھا کے آدام ٹور ونجو رات کو آئے دے کوئے نہ ہے ہون میں حق نہ مرے نہ میں کو ولدی نہ ہو دے دے اگلا نظرین ہے کھولوی دکھائی آدھے سن دے تپے ہو لیکن ہون پاسے ٹور گئے ہو جی تو واپس کوئی نہیں آیا اچھا وقت غریب دی بھائی گھر سنو تھا کو جو حقلا مرے نہ ودا ہی واسطے تنا مرے نہ ودا جو دسان دے پانی پی لو ہی واسطے اکلا نہ مرے نہ ودا جو میرے زخمت پٹیاں بنو کومو انہوں میں کومیو الکرام مدفعو انہر میں رسول اللہ میری مجبوری ہے جو حقلا ودا مرے نہ مجبوری نہ ہوئے تکہیں کو حقل نہ دیوا پوچھ دینے
مجبوری ہے جی مجبوری ہے جو میرا چیکڑا ٹائم ہی آ گئے تے زینب کل ہی رہ گئی ہے میں اکلا مرے نا زینب دا کوئی تا پردا بچا وڑا لائی ہوے خیمہ دے پاسے ٹرے دروازے تے آئے عقل دیتی سے میرا چیکڑا سلام بیڑا دیے باہر کھڑ کے کیوں ادا سلام کرے دا اندر لنگ آدھے اندر نہ آتا میری مجبوریاں ہیں کیڑی مجبوری ہے کئی ترسا آدھے میرے آپ رو کٹے ہوئے میں زخمہ کنے چورا کوئی مستور مروے سی دوجی مستوری ہے میں کلہ جو رہ گیا میرے گھوڑے دی واگ نہ پڑھا لکھوئے نہیں میری فوج مک گئی ہے جیوے بیٹھی آئی رو گیا دی تیری جو فوج مک گئی ہے میری فوج جین دی ہے سکینہ وانج بھابے دے گھوڑے دی ہوا گا ناپ اگمہ صاحب دے آتی ہو جی دے رکی ٹر دی ہوئی آئی ہے آپ دیکھ تیری چار سالہ دیا دیا حسین بیرا پھینی آلے بیٹھے آؤ چار سالہ دا سن آئی ملوٹا چیرہ اترا دیا دی تسی آئی وال رلے ہوئے پیر رانی آئی کربلا دے ٹپے آتے تتی ریت آئی پیو دے سامنے آ کے ہاتھ بن گیا دیے گھوڑے دیا باگا میں کو دے وانج بھیڑی کو مل اللہ دی قسم دیتی کوئی نے سی میں جھکدا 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 دی دے سر کو بوسہ دے گیا دے تے کو کہے سمجھ آیا کوشش آپ کرے سے جھولی پھل جھولی پھل غربت سمجھائے غریب آدھے جی میری غربت سمجھائی تو دھالے نہ نپ نیلے ٹائم آبے تا گھوڑے دیا واگا پکڑے آدھی بابا او کیڑا ٹائم کیڑے لے پکڑے ان فرمائے ان میں ویندہ خیام اچ پیا تیری بیرا کو یتیمی دی پاک بنائے نا تیری ماما تے پپیا کو سبر سمجھائے نا میں گھوڑے تے چڑھتا میدان ہوئے نا نانے دی امت تے اتمام حجت کرے نا میں جنگ لڑسا گھوڑے تلا سا میں سجدہ دے بنا ہے جدا ٹلی ہوئی زینو بھی واگا ترٹیوں یا ہونی گھوڑا جانے تے تو جانے پیچھے ہاتھ بن گیا دی بابا میں نے تو لہا جا میں نے سارے چھاک پاچا انج کیوں نہیں آدھا میں نے یتیمی ندی اوپر گی ہے دعا نہ کر سکتا اگر کر سکا تو کرے نہ آمہ بس ہی اپنی رون دی اکھیاں حسین دی اممہ کو دکھا اپنی بستیاں کہاں اپنے بار میں امام کو دکھا اندر لنگائے لما دا کل امر بل حسین جیسے سید بیٹھے ہو ڈاڑے دفن سونے لما دا کل امر بل حسین التفت الی خیم بنی ابی والی خیم الاخوہ والی خیم ولد لکیل ثم نظر الی خیم الاصحاب فلم ينظر احدا فلم ير احدا منهم ایک خیمے دو دے دائے میں عربی تو کھڑا پڑتا میرے وینی ہی ہیں تے دوڑ ہی ہیں میری کتاب آلی ذاکری ہے جو میں مرنے تے وان کے جواب دے ہونے اللہ دی قسم ہے میں کی کوشش ہے کوئی پرتھی دا لفظ بھی چنا ہوئے ایمی ایک خیمے دو دے دائے دے دائے دے دائے دے دائے پوچھو جوادی وقت کیا دیتھے سا اللہ دی قسم ہے غریب دیتھے ہر خیمے دے وچ مرد کوئی کوئی نہیں یا بچے اندر ہوندے بیٹھے ہر مستورہ اندر ہوندیا تیرے گھر دے نال فوت کی تھی وے گلی چو گزرا بھائی داؤں میں مرد کوئی نہ ہوئے مستورہ تے بچے روندے پیوں میں نہ آتے ہاتھ مار کے آدھے یارے گھرے داؤ جڑ گئے نہ تا مرد کوئی نہیں انہاں تے رونا یا جو حسین کو رو بھیڑی بیٹیاں بھر جائیاں یتیم کوئی مرد فرزاب آئی لاخے ہمیں ولدی اپنے ہوں پتر دکھے میں داخل دیا جینا بیمار آئی انہوں داخل دیئے اسے پتر دیا ہاں نکلیئے یا امدہ پھپی اما آدھے سن دینی الہ صدرک میں کو اپنے سینے دا سہارا دے کیوں رو کے آدھے فاضہ ابن رسول اللہ جی رہا دا پھر محمد دا پترے غریب بابے دے واسے انہوں سارا پھپی دیتے انہوں رتوان دیو دیئے پیو سامنے آ بیٹھے یہ لئیو منظر باکر دے بابے دیتے پوچھ دے اینا اینا اخی علی
ਜੋ ਨੀ ਅਕਬਰ ਜਵਾਨ ਬੈਠੇ ਹੋ ਦੁਆ ਨਾ ਕਰੇ ਨਾ ਤੁਹਾ ਕੋ ਜਿਹਦੇ ਆਖੇ ਐਨਾ ਐਨਾ ਅਖੀ ਅਲੀ ਅਨਲ ਅਕਬਰ ਇਹ ਲਾਲ ਜੋ ਬਣਾਏ ਰਤ ਦੀਵਾ ਦੀਆ ਇਹ ਹਾਲ ਜੋ ਬਣਾਈ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਕੋ ਦੱਸਾਂ ਅਕਬਰ ਕੀ ਨਹੀਂ زمین دے پاسے دیتے پتر تو رشتہ زمین تو دیکھا دے قد قتل بانگا ٹر گیا والدو جا دیتے کاسے موسیقی دا دے قد قتل ہوئی ٹر گیا آن محمد حبیب زہیر اور آخر تے آپ جیسا این آئین امیل ابا ہے آخر تے دا ساتھ نہ دے وینا آنکھی جو ہاں جنہ بڑی تو ماتم کریں دا ہاتھ نال تھک ونجے تو وتوں گا لے پیرو رانا ٹوڑے وتا شکل ہی بڑا میں بھائی میری ہنج مگ گئی ہے ماتم کنے تھک گئی ہے میری شکل کو دیکھو میرا اج نقصان تھی گئی اللہ سے دنیا چ میں ہی میں رو دی قوم دیکھی کوئی نہیں میں اوے کڑا پڑھدا جی میں کتاب وچ جلے آکھ اس آئے نہ ہے نہ امیل عباس میں تے چاچا غازی کی نبی ہے ہن غریب ڈٹھا ہے آدھے میں نہ بیمار بچڑا تو کہندہ کہندہ پوچھ سے میں کہندہ کہندہ جب غربت اللہ دی قسم مسائب دا پہاڑے آدھے کہندہ کہندہ پوچھ سے میں کہندہ کہندہ جواب دے وہاں میں رو دیکھ میں نہیں سن مردہ جو یا تو بچ گئے یا میں بچ گئے اور پھپی کو آدھے علیہ سیفی والا ساجدہ کوئی نہیں بچہ تا پھپی اما پھا میں بیمارا میں کو آسے جا دے تلوار جا دے پیو پھا میں زخمی آئی پوچھ دے آسا تے تلوار تو کیا کرے نا آدھے آسا دی تیک گرسا تلوار نہ لڑ سا رو گیا دے تو جو کربلا لڑ دے شام دے کوئے گون ویسی گلے گلے چگون گرسی بازار بازار لمبے مسائے میں کدے نہیں پڑے تیری حسرت تے پوری کھڑا کرے نا جیدے پت نصیب ان گھرائیں ستے پہن نصیب آلے ٹورے بدن گلیاں سڑکاں امام بارہ دے وچ حسین دی رضا حسین دی اما دی رضا ودے گلے نے باہر نکلا ہے تو سن کے رونا رہی ہیں اللہ واسے لفظ تو دسے میں غربت سنائیں دری ہیں زخم سنائیں دری ہیں رتوان دی سنائیں دری ہیں ترون دری ہیں ایو جیاں حسین جیدہ پتر دے خیمے تو باہر خیمہ دیا دی جایا اسی مسورہ دا حالا اسی تو دسا وہی شکل تے حالت دیکھ کے چپ کھڑیا رہی ہیں حسین بس حسین آتے جی میں آئی جی میں جنازہ ہوئے مسورہ آئی میں آئی جی میں کوئی جنازے تے کھڑا رونا ہوئے آدھا گھرے میں دا چھکری سلام جیوے آئی آدھا دی پیوار پھر آدھے دامان کو چھکی دیتی سے آدھی چھکرا سلام جو کری نیا توقع فی آخر مظلوم حتی تصفت ویدہ جو ایتا میں کوئی مل میں حاضرہ بی بی خیمے داخل تھئیے داخل تھئیے تے واپس نہیں ولی جیوے لکھا پڑے ہوئے پردہ کھڑا پہلے تا غریب کھڑا دیئے اور پوچھو جوادی بھین جو خیمے جو گئے تھے واپس کیوں نہیں آئی وہ جائے آئی بھین واپس نہیں آدھی آدھی آئی آوے تو میرے خیمے چاہوے جی میں ملنا چاہنی آؤں میں ملے ہائے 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 میں پہلے آگے تھے ہاں جو ہن جاسی پیچھے بھیرا جو آئی تھے بھین دے خیمے جو وجنا پائے گیا چادر بچھائی کھڑی آئی آدھی امدہ جایا پائے آدھے باوا کی میں پرانی پوشاک دے جیلے پرانی دنا چاہے آدھ یہ نمی نمی اپا پرانی کیوں پہنے آدھ پرانی دوتا مگتا میں کفر پہنا آدھ یہ مدد آیا میں کی آدھ یہ بھیرا جیلی بھیرا ماں کو کفر ہوتی دے دیا دنیا تک میں آکھا رائی در ہاں جو ہن جاسی سان حسین تر روح قبر چے غالب علی صاحب تر روح ہی ہو سی عاشق حسین ندبی صاحب
ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਤੂੰ ਹੀ ਰੋਂਦਾ ਬੈਠਾ ਸੇ ਕਾਦੇ ਦਾ ਪੁਰਸਾ ਨੇ ਜੇ ਰਾਜ ਦੀ ਉਜੜ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜ਼ੈਨਾਬਾਦੀ ਮੈਂ ਕੀ ਅਜੀਆ ਬੇੜਾ ਜਿਹੜੀ ਫਿਰਾ ਕੋ ਕਫਨ ਵਧੀ ਦੇ ਦਿਆ ਆਧੀਏ ਪਹਿਲੇ ਨਾ ਆਖਾ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਾਏ ਮੇਰੀ ਮਾਤ ਕਿਉਂ ਬਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਆਧੀਆ ਮਾਂ ਖਾਈ ਜਿਹਦਾ ਪਾਣੀ ਪੋਸ਼ਾਕ ਮੰਗਣ ਆਵੇ ਮੇਰੀ ਵਸੀਅਤ ਆ ਗੱਲ ਕੋ ਬੋਸਾ ਦੇਵੇ ਤੂੰ ਖੈਮੇ ਦੇ ਅੰਦਰ
ڈر دی گل تو ڈر ڈر کے کھڑا پڑتا آپ راجے دے پتر مارے گئے ہوئے پھر آپ مارے گئے ہوئے کمر ٹوٹ گئی ہوئے بنا ہی مک گئی ہوئے بھیڑی دے پردے دا چنتا کرے نہ کھڑا ہوئے دھیاں روندی ہوندی ہوئے اون گھوڑے تے چڑھنا ہوئے دسو چڑھے تا چڑھے کیوے میں دا اللہ جانے کیوے چڑھائے کہیں چڑھائے کیوے اوکھا دی کے چڑھ داری ہے اتنا دسے دکھنا چڑھا بہو اوکھائے چڑھا بہو اوکھائے مل بھی آنا چڑھا بہو اوکھائے لیکن چوتھے قدم تے گئی ہے گھوڑا رک گیا ہے امام آئی انجنے جو گھوڑے کن پوچھ دے نا امام جان دائی میں دی سواری رکی کیوں ہے میں دی سواری رکی کیوں ہے رکی ہے جھک کے ڈٹس چار سال کی بچی ہے جی سما کو نپی بیٹھی ہے ماوا بیٹھی ہے تھوڑی دھیا کے پردے سلامت ہوئے پیو بیٹھے تھوڑی دھیا کے پردے سلامت ہوئے بھرا بیٹھے ہو تھوڑی بھیڑی دے سلامت ہیں میں اجڑی دا کسا کھڑا پڑتا بابے دے گھوڑے کو دیا میں دے بابے دا گھوڑا یہ تھا گیا وہ بال نہیں آیا تو گن ویسے میں یتیم تھی ویسا تھوڑا تا رک تھوڑا تا رک گیا ہوں حسین دی تو بیٹھے دی کوئی پتہ لگے جو بابے میں کو دیکھ گیتا ہے والتے دے جگر چاہت پیا پہنا جلے دی دیتا ہے جو بابے میں کو دیکھ گیتا ہے ہون سنبا کو چھوڑ دیتا ہے اٹھی کھڑیے نکے نکے معصوم ہاتھ آپ اندازہ رات رائے دیا دیتا سی ہوئے رلو یا چیرہ ہوئے پیرو رانی ہوئے سر وال کھلے ہوئے ہوئے پیو دے سامنے روندی کھڑی ہوئے ہاتھ بند کیا دیے بابا تیری امامت دی قسم ہے تسلیم اللہ امامت دی قسم ہے تسلیم اللہ لیکن پانی نہ منگدی پانی نہ منگدی حسین نے کیا منگدی ہے ادھی ہک گلا دیا چڑا بنا کھائے منت لا ایک دم بنا ہے ਸਾਇਨ ਅਪ ਤੇ ਢੇਰ ਜੋ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਪੈ ਗਏ ਨੇ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਦੇ ਬਾਅਦ
ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦਵਾਈ ਕਰਾਂ ਫਾਦਰ ਜੀ ਨੇ ਸ਼ੀਵਾ ਇਮਾਮ ਜੋ ਤੇ ਮੰਗੋ ਕਸ਼ੇ ਨੇ ਦਿਓ ਇਹ ਸ਼ੈ ਦਿਓ ਜਿਹੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਸੈਨ ਆਪਣੀ ਆਸਤੀਨ ਦੇ ਨਾਲ دیدیں لڑ دیا یا ہنجو کو صاف کی دائے عدل آتو نے کی قلبی پہ دمک وہ اپنی ہنجو دینا میں نے جگر تے چھوڑیا نہ چلا میں نے چھوڑیا نہ چلا میں بہایا کیوں ہیا جھولی بڑھائی کیوں ہیا آدھی ان اجازت نے تیرے گالی جباہی پہ دیا آدھے بسم اللہ پیو دے گالی جباہی پہ دیا نیس آلے آلے آدھی ان میں کئی سے مگ دیا حسین آدھے مگ میں غریب ڈاٹھا آدھی ان میں سے مگ دیا جیتے پردہ سے آدھے مگ آدھی ایک مشتے خاک را بر سر من بے گزار بابا ایک بک مٹی دا بھر جاوے دا سر جبراتا اپنی آگی نا حسین اپنے لہن تو پہلے تیرا بانو امام فرمائے دے میرا سلام ہوئی اڈا دیتے جیرا بھج دے گھوڑے تو لتھا سوار ہمیشہ کھڑو تے گھوڑے تو لانے غریب دی اپنی قسمت بھج دے گھوڑے تو لتھا ہے جیرے گھوڑے کو پتہ لگے میرا شال لائے گئے ان گھوڑا واپس بلائے فوجا دی بھیڑ آئی جنگ کرنے دا رہی ہے اپنے سنبھانا لتنے دا رہی ہے ان بے حیاء بھجن لگے آدن ہونی کلہ نہیں گھوڑا نالس جیرے غریب کلہ